आज की वीडियो उन पाकिस्तानी टॉप 10 ड्रामास पर मबनी है जिन्हें आप किसी भी दोस्त, कलीग, कजिन या फैमिली को देखने के लिए रेकमेंड कर सकते हैं। अगर कोई भी शख्स कुछ मुनफरिद सीखने और सबसे अलग ड्रामास को देखना चाहता है तो हमारा आज का काउंटडाउन लाजमी देखे, क्योंकि आज के काउंटडाउन में वो ड्रामास हैं जिनको अब तक न देखने का अफसोस आपको रहेगा। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल परवाज़ एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट से नशर हुआ था। ये ड्रामा वाकई देखने वाला है। ये ड्रामा सीरियल पाकिस्तान और भारत की मुश्तरका पेशकश है। अदील फारूक, डायरेक्टर फ़हीम इनाम, प्रोड्यूसर और राइटर सुहेल अनवर और कुछ भारतीय एक्ट्रेसेस ने भी अपनी अदाकारी के जौहर इस ड्रामे में दिखाए थे। परवाज़ दो दोस्तों आतिश और सिकंदर की कहानी है। आतिश भारतीय शहरी जबकि सिकंदर पाकिस्तानी है। 90 की दिहाई में दोनों नौजवान दोस्त अपने ख्वाबों की ताबीर और सुनहरे मुस्तकबिल की तलाश में दुबई पहुंचे थे। दोनों की दोस्ती अचानक हुई और वो भी इस हाल में कि दोनों का एक ही एजेंट था जो रोजगार की तलाश में इन्हें वहां ले जाकर खुद कहीं गायब हो गया। इन दोनों का कोई नहीं था। बेआसरा दोस्तों को दुबई के सख्त तरीन हालात और मुश्किल मसाइल का सामना करना पड़ता है, लेकिन बिलाखिर दोनों अपनी मंजिल पा लेते हैं। सीरियल का टाइटल सॉन्ग बहुत दिलकश है, जबकि बेशतर व्यूअर्स ने इसे खूब सराहा। ड्रामा सीरियल जिंदगी तुम हो। हम टीवी से ड्रामा सीरियल जिंदगी तुम हो दिखाया गया है, जो दरअसल रिश्तों पर कुर्बान हो जाने वालों की अमर दास्तां है। कहानी में 4 मरकजी किरदार हैं, एहसन, ईशा, सवेरा और साद। चारों फितरी तौर पर मुख्तलिफ मिजाज रखते हैं। एहसन ईशा का बहनोई है। दूसरी बेटी की पैदाइश के कुछ अरसे बाद ही ईशा की बहन एक हादसे में इंतकाल कर जाती है, लिहाजा दोनों बच्चों की परवरिश ईशा के लिए एक जिम्मेदारी बन जाती है। ईशा के दिल में एहसन खान के लिए नर्म गोशा मौजूद है। उसे उम्मीद थी कि एहसन उसे प्रपोज कर देगा, लेकिन कहानी उस वक्त नया मोड़ लेती है जब एहसन अपने भाई साद की हमाकतों में फंसकर सवेरा से शादी कर बैठता है। बाद में इंकिशाफ होता है कि ये हमाकतें नहीं बल्कि एक चाल थी। इस साजिश से न सिर्फ एहसन की जिंदगी भंवर में फंस जाती है, बल्कि ईशा और एहसन के दोनों बच्चे भी इसकी लपेट में आ जाते हैं। साद खुद साफ तौर पर बच जाता है और बैरून मुल्क चला जाता है। साजिश क्या थी और कहानी का अंजाम क्या हुआ, यही जिंदगी तुम हो का मरकजी प्लॉट था। इस ड्रामा सीरियल को लिखा है साइमा वसी ने, जबकि ड्रामा सीरियल की डायरेक्शंस दी हैं फ़हीम बर्नी ने। इस ड्रामा सीरियल के अदाकारों में शामिल हैं अरीज फातिमा, शहूद अलवी, यासिर मजहर, जगन काज़मी और मंसूर कुरैशी। ड्रामा सीरियल ज़ैद। हम टीवी पर ज़ैद नामी ड्रामा सीरियल नशर किया गया, जिसको आप फैमिली के साथ भी देख सकते हैं। इस ड्रामा सीरियल में बहुत से सबक छुपे हुए थे। ये कहानी है सनम नामी लड़की की, जो पढ़ी लिखी होने के साथ साथ वर्किंग लेडी भी है। समन को सबसे ज़्यादा लाड प्यार करने वाले उसके वालिद हैं, जो उसके बगैर एक पल भी नहीं रह सकते। लेकिन इसी लाड प्यार ने समन को खुदसर और ज़िद्दी बना दिया है। समन के पुराने ख्यालात की मालिक फुप्पी उसे अक्सर समझाती रहती हैं। वो अपनी भतीजी के लिए अमेरिका में सेटल लेकिन तलाक याफ्ता शख्स उमर का रिश्ता लेकर आती हैं। चूँकि अपनी ज़िद की वजह से समन खानदान भर में बदनाम थी, इसलिए समन के वालिदैन उमर से उसकी शादी कर देते हैं। लेकिन ये शादी एक ऐसा कड़वा सच साबित होती है जो ना निकलने बनता है और ना उगलने। इसे तहरीर किया बी गुल ने, हिदायत अदनान वाई कुरैशी ने दी, जबकि पेशकश मोमिना दुरैत और महरोज करीम की है। ड्रामे की कास्ट में एहसन अली, रबाब हाशिम, माया अली, कंवर अरसलान, हुमायूं अशरफ, मंसूर कुरैशी, सुल्ताना जफर, महमूद अख्तर, हुमा नवाब, नाशीन शाह और इस्मत जैदी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल इश्क हमारी गलियों में। ड्रामा सीरियल इश्क हमारी गलियों में बेहद कमाल ड्रामा है। इस ड्रामा सीरियल को ज़रूर देखना चाहिए। ये ड्रामा राशिदी साहिब, उनकी अहलिया आमना और 2 बेटियों फलक और सितारा के गिर्द घूमती है। अपनी तंग नज़री की वजह से राशिदी साहिब बेटियों को आला तालीम के हक में नहीं हैं, लेकिन फलक की ज़िद से हार कर उसे प्राइवेट इंटर करने की इजाज़त दे देते हैं। वो अपने पड़ोस में रहने वाली कॉलेज प्रिंसिपल फरजाना के यहाँ पढ़ने जाती है, जहाँ उसकी मुलाकात हारून से हो जाती है और हारून और फलक में मोहब्बत हो जाती है। लेकिन राशिदी साहिब उसकी शादी कहीं और करना चाहते हैं। फलक को जब कुछ और सुझाई नहीं देता तो वो हारून के हमरा घर से भाग जाती है। आगे क्या होगा ये देखने के लिए आपको इश्क हमारी गलियों में देखना पड़ेगा। तहरीर मुस्तफ़ा हाशमी, हिदायत काजी लतीफ़ और पेशकश मोमिना दुरैत की है।
نمایاں اداکاروں میں شامل ہیں جویری عباسی، سدرا بطول، سارا چودھری، ہمایوں اشرف، کاشف محمود، حماد فاروقی، فرح ندیم اور ریمل۔ ڈرامہ سیریل رشتے کچھ ادھورے سے۔ ہم ٹی وی کے ڈرامہ سیریل رشتے کچھ ادھورے سے عبد المنان اور جہاں آرا کے روایت پسند گھرانے کی داستاں ہیں، جو لڑکیوں کی بے جا آزادی کا قائل نہیں، لیکن اس گھرانے سے تعلق رکھنے والی گیتی اپنی روایات سے بغاوت کر کے سنگر بن جاتی ہے۔ اس دوران اس کی شادی ایک امیر خاندان میں طے ہو جاتی ہے، لیکن نکاح کے دن گیتی کا پروگرام آن ایئر ہونا ہوتا ہے۔ یہ سوچ کر وہ اسٹوڈیو جاتی ہے کہ نکاح کے وقت تک واپس آ جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا۔ اس کی ماں بغیر کسی کو بتائے اس کی جگہ اپنی چھوٹی بیٹی کا نکاح کرانے پر مجبور ہو جاتی ہے، لیکن یہ حقیقت دنیا کے سامنے آئے گی تو کیا ہوگا؟ اس ڈرامے کی تحریر ہے نادیہ اختر کی، ہدایت کار ہے فاروق رند، جبکہ یہ پیشکش مومنہ درید کی ہے۔ اداکاروں میں شامل ہیں یمنہ زیدی، سہیل علی آبرو، علی رحمان، اسرا غزل، محمود اسلم اور جہاں سیب۔ ڈرامہ سیریل ہلکی سی خلش۔ ہم ٹی وی کی پیشکش ہلکی سی خلش بہت خوبصورت فیملی ڈرامہ ہے۔ اس سیریل کی کہانی وحید صاحب کے گھر میں پیش آنے والے ایک عجیب واقعے کا احوال ہے۔ وحید کی 2 بیٹیاں ہیں، رابعہ اور رانیہ۔ رانیہ بہزاد سے محبت کرتی ہے۔ بہزاد رابعہ کے لیے اپنا رشتہ بھیجتا ہے، مگر ایک غلط فہمی کے سبب اس کی شادی رابعہ سے طے کر دی جاتی ہے۔ بہزاد اپنی ماں کو سچائی بتانے کی ہمت نہیں کر پاتا، لیکن یہ صورتحال رانیہ کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ وہ اپنی ماں کو سب کچھ بتا دیتی ہے، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ اسی دوران اس گھر میں ایک ایسا طوفان آتا ہے جو ان سب کی زندگیاں بدل کر رکھ دیتا ہے، اور رہ جاتی ہے تو بس ہلکی سی خلش۔ اس سیریل کو تحریر کیا ہے رفاقت حیات نے اور عطیہ داؤد نے، جبکہ ڈائریکٹر ہیں عدنان وائی قریشی۔ اداکاروں میں شامل ہیں جاوید شیخ، مہرین راحیل، اسرا غزل، مروہ، شہزاد شیخ، ربینہ اشرف، آغا علی، منصور قریشی، لبنہ اسلم اور عدنان شیلانی۔ ڈرامہ سیریل ننھی۔ جیو ٹی وی پر پیش کی جانے والی ڈرامہ سیریل ننھی نے اپنے حساس موضوع لاجواب اداکاری کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں گھر کیا۔ اس کے ہر کردار کو خوب پذیرائی ملی۔ بچہ چرانے والی دائی کے روپ میں اسما عباس کے غضب کے ایکسپریشنز ہیں۔ سجل علی کی معصومیت اور کہیں چلاکی کے رنگ دکھاتی اداکاری نے لوگوں کو اپنا دیوانہ بنا دیا۔ جاوید شیخ کا مخصوص انداز اس ڈرامہ سیریل میں کافی زیادہ مشہور ہوا۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ ASI شمون عباسی خود کو محلے کی ہر لڑکی کے خوابوں کا شہزادہ سمجھنے والا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کا ہر کردار ہی بہت خوبصورت ہے، اور تصوراتی کہانیوں کے کرداروں میں حقیقت کا رنگ بھر دینے والے اداکاروں نے اپنی اداکاری سے لوگوں کو متاثر کیا۔ ننھے کی کہانی مونا حسیب نے لکھی تھی، جبکہ اس کے ڈائریکٹر حسیب علی تھے، جنہیں سینئر اور ورسٹائل اداکارہ بشرا انصاری کی معاونت حاصل تھی۔ ڈرامہ سیریل خدا گواہ۔ ٹی وی 1 کا ڈرامہ خدا گواہ جذباتی کشمکش اور الجھاؤ سے گزرتی ایک لڑکی منزا کی کہانی ہے۔ شہروز اس کی محبت ہے، جس کے ساتھ وہ خوشگوار زندگی گزارنے کے سپنے دیکھتی ہے، لیکن وہ حقیقت سے بے خبر ہے کہ آنے والا وقت اس کے لیے اپنی جھولی میں کچھ اور ہی لے کر آ رہا ہے۔ شادی کے دن ہی ایک سڑک حادثے میں منزا کی ماں شدید زخمی ہو جاتی ہے، اور مرنے سے کچھ دیر قبل ہی یہ انکشاف کرتی ہے کہ منزا جسے اپنا والد سمجھتی ہے وہ اس کا حقیقی باپ نہیں، بلکہ منزا اس کے گناہ کا نتیجہ ہے۔ یہ انکشاف منزا کی زندگی کو ہی نہیں، پورے گھرانے کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ یہ ڈرامہ عاصم علی نے ڈائریکٹ کیا۔ اس کی رائٹر ارم وسیع اور سائمہ وسیع ہیں۔ ڈرامہ سیریل میں ستارہ۔ ٹی وی 1 کی سیریل میں ستارہ میں پاکستانی فلم انڈسٹری کے سنہرے دور کی جھلک دکھائی گئی۔ فلمی دنیا کی چکا چوند اور گلیمر کے پیچھے چھپے تاریک گوشے، بے وفائیوں اور دھوکے بازیوں کی داستانوں میں ستارہ نے دوسرے رخ کے طور پر پیش کیا گیا۔ غریب گھرانے کی ثریا کو قسمت مشہور فلم ڈائریکٹر فرحات اور اس کی اداکارہ بیوی کے گھر پہنچا دیتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں مشہور اور دولت مند ہونے کا خواب دیکھنے والی ثریا زندگی کے ایک عجیب دوراہے پر کھڑی ہو جاتی ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کو ڈائریکٹ کیا ہے سیما طاہر خان نے، لکھا ہے فائزہ افتخار نے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں صبا قمر، میکال نعمان جاز، فلم سٹار میرا، عائشہ کل، احسن احمد اور ٹیپو شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل پجارن۔ پجارن ایک ایسی لڑکی کی کہانی ہے جو غربت میں آنکھ کھولتی ہے، لیکن اس کی زندگی کا مقصد دولت کا حصول بن جاتا ہے، چاہے اس کے لیے کتنی ہی زندگیاں کیوں نہ برباد ہو جائیں۔ اپنے مقصد کو پانے کے لیے وہ ایک امیر شخص سے شادی کر لیتی ہے جو کہ اسے دنیا کی ہر خوشی دینا چاہتا ہے۔
اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ مدیحہ کی آمد پر سب کچھ بدل جاتا ہے۔ اس ڈرامے کو ڈائریکٹ کیا عدنان وائی قریشی نے، کہانی انعام شاہ نے لکھی اور پروڈیوسر ہے مشہور اداکار عدنان صدیقی۔ اداکاروں میں ثروت گیلانی، زاہد خان، اسلم اعجاز اور علیزہ شامل ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو ہائیلی ریکمینڈیڈ ڈراماز پر بنایا گیا۔ آپ کو کیسا لگا ہمارا کاؤنٹ ڈاؤن؟ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔